अस्सलाम वालेकुम। पंजाब पोल्ट्री एसोसिएशन के चैनल से रोज़ाना की तरह आज भी 19 अक्टूबर और इतवार के दिन को तारक जावेद आपके साथ हाजिर। आज एक दो गर्मा गर्म खबरें भी ग्रुप्स में देखने को आईं। परसों एक खबर चली जिसमें पंजाब पोल्ट्री एसोसिएशन के डीजी की तरफ से खबर चली कि उन्होंने पहले से मुर्गी ज़िबा करने पे पाबंदी आयद कर दी है और अब दुकानदार कस्टमर के आने से पहले मुर्गी को ज़िबा नहीं कर सकेगा। हालांकि ये खबर इस तरह से नहीं थी, लेकिन उसको भरपूर तरीके से हमारे अपने ही दोस्तों ने ग्रुप्स में शेयर किया और उसकी जो असल बात थी वो मैंने उसी वक्त बता दी कि बात इस तरह हुई थी कि डीजी साहब ने कहा था कि कस्टमर्स को या कंज्यूमर्स को ये कोशिश करनी चाहिए कि जब वो अपने घर के लिए मुर्गी लेने जाएं तो अपने सामने उसको सेहतमंद देख के तो फिर ज़िबा करवाएं। इसमें कोई बुरी बात भी नहीं है। एक आम कस्टमर की मतलब ये ख्वाहिश भी है और ये हक भी बनता है, और हमने तो यहाँ तक भी अपने दुकानदारों को ये ट्रेनिंग दी हुई है कि आप जब मुर्गी ज़िबा करते हैं तो तकबीर भी इतनी ऊंची आवाज़ से ज़रूर पढ़ें कि वो जो कस्टमर आपके पास खड़ा है उसके कानों तक पहुंच सके, ताकि उसे पता चले कि ये तकबीर पढ़कर अल्लाह के नाम पे ज़िबा की जा रही है। तो डीजी साहब ने सिर्फ यही कहा कि आप कस्टमर जो है ना वो कोशिश करें कि अपने सामने सेहतमंद मुर्गी जो है ना वो देख के ज़िबा करवाएं, और ताकि आपको फ्रेश गोश्त जो है ना वो मिल सके। उसमें फिर उसकी नाक से, कान से, मुंह से बहने वाले पानी का भी जिक्र आया, जिसमें कल के व्लॉग में डॉक्टर हनीफ नज़ीर साहब ने बड़ी खूबसूरती और बड़ी महारत और बड़े साइंटिफिक तरीके से लोगों को बताया कि ये मुर्गियों की बीमारी है, ये कोई इंसानों की बीमारी नहीं है। तो वो जो नाक से पानी किसी वक्त बहता है या कुछ होता है या गर्दन मुड़ी हुई तो उसका गोश्त खाने से एक आम इंसान को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये बहुत छोटी सी हल्की सी बीमारी होती है जो मुर्गियों में पाई जाती है और मुर्गियों के साथ ही ख़त्म हो जाती है। इंसानी जिस्म को उससे किसी किस्म का कोई ख़तरा नहीं है। यूँ ये बात क्लियर कर दी गई। कल फिर मैं हफ्ता होने के बावजूद दफ्तरों में छुट्टी थी, लेकिन डीजी फूड अथॉरिटी के जो डिप्टी डायरेक्टर हैं लाहौर से, बदर रमीज साहब, उनसे मैं मिला जाके, उनको उस खबर के मतलब बताया। उन्होंने फौरी तौर पे अपने मीडिया सेल के जो शहजाद साहब हैं उनसे कांटेक्ट किया। उन्होंने कहा कि ये खबर आपकी जो चल रही है उसमें ये तब्दीली करें। उन्होंने कहा जी ये कोशिश करेंगे कि पीर को करें। उसके बाद हमने अजहर सदीक एडवोकेट साहब के साथ प्रोग्राम किया, उनको इस चीज़ के मतलब बताया और ये भी ब्रीफ किया कि ऐसी कोई पाबंदी आयद नहीं की गई और ना ही की जा सकती है। उन्होंने भी खुल के इस पर बात की और फूड अथॉरिटी को ये बताया कि इस तरह के काम फौरी तौर पे करने वाले होते हैं। कोई वजाहत करनी हो, कोई तरदीद करनी हो तो उसके लिए छुट्टियों का इंतज़ार नहीं किया जाता, और अगर महकमे और अदारे ही छुट्टी करेंगे तो फिर सबको उस छुट्टी वाले दिन खुल खेलने की इजाज़त होगी। फिर उन्होंने डीजी फूड अथॉरिटी को एक मेल भी यहाँ से बैठे बैठे की। उनको हमने अपना प्रोग्राम भी फॉरवर्ड किया, उनके मीडिया सेल को फॉरवर्ड किया, उनके एडिशनल डायरेक्टर आसफ डोगर साहब को फॉरवर्ड किया, और फिर उनसे फ़ोन पे भी बात हुई। तो ये बड़ी तफसील के साथ जो है ना हफ्ते वाले दिन हुआ। तो उसके बाद उनकी मेहरबानी कि उन्होंने इस पे एक्शन लिया और इसकी तरदीद की, इस खबर की। यूँ ये बात क्लियर होगी कि किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं है जो किसी दुकानदार को कस्टमर की मौजूदगी के बगैर या कस्टमर के आने से पहले या आम रूटीन में मुर्गी ज़िबा करने से पाबंद करे। तो बहरहाल इसका क्रेडिट लेने वाले भी बहुत हैं और कोशिश भी करनी चाहिए सबको, क्योंकि एक अमूमी मसला था, सबका मुश्तरका मसला है, इसके लिए सबको कोशिश करनी चाहिए। बहरहाल जो पंजाब पोल्ट्री एसोसिएशन की तरफ से किया गया वो हमने कल भी आपको बता दिया था, आज भी बता रहे हैं, क्योंकि किसी भी आम दुकानदार की, चिकन के दुकानदार की, सप्लायर की, ब्रोकर की, फार्मर्स की कोई भी मुश्किल हो तो पंजाब पोल्ट्री एसोसिएशन उस पर फौरी तौर पर एक्शन लेती है।
اور یہ حق محفوظ رکھتی ہے کہ وہ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے کسی بھی طرح کا کوئی اقدام کرے۔ کامیابی یا ناکامی ہونا ایک علیحدہ مسئلہ ہے، لیکن ہم کسی اور کو اس سے منع بھی نہیں کرتے کہ صرف پنجاب پورٹ یا ایسوسیشن ہی اس کے لیے کام کرے۔ ہر بندے کو آگے بڑھ کے کوشش کرنی چاہیے، کسی کی بھی بات سنی جا سکتی ہے، مانی جا سکتی ہے۔ بہرحال پنجاب پورٹ یا ایسوسیشن آپ لوگوں کی خدمت کے لیے ہمیشہ حاضر ہے اور بر وقت ایکشن لیتی ہے۔ آج بھی منڈی کی صورتحال بدستور 3 دن سے جس طرح چلی آ رہی ہے کہ منڈی شروع میں ڈاؤن ہوتی ہے، مرغی بہت زیادہ ہوتی ہے اور اینڈ تیز ہو جاتا ہے۔ آج بھی 265-70 سے شروع ہونے والی منڈی کا اینڈ جو ہے وہ 280-85 میں ہوا، اور اس کی وجہ وہی ہے کہ ڈیمانڈ کافی زیادہ ہے۔ بہت زیادہ مرغی آنے کے باوجود بھی اینڈ پہ ساری مرغی بک جاتی ہے اور پھر وہ تیز ہو جاتا ہے۔ بھاری مرغی کم آ رہی ہے، ہم بار بار کہہ رہے ہیں بھاری مرغی کم آ رہی ہے، لیکن اب کچھ چوزہ ڈالنے کے جو بےتاب لوگ ہیں کہ جو سستا چوزہ مل رہا ہے وہ یہ کل کو مہنگا نہ ہو جائے، اب وہ سستا چوزہ ڈالنے کے چکر میں جو مرغی ہے نا وہ سستی بیچتے جا رہے ہیں۔ میرا ذاتی خیال ہے کہ ریٹ بڑھ جائے گا، 1 دن لگیں، 2 دن لگیں، 3 دن لگیں، لیکن ریٹ نے بڑھنا ہی ہے۔ یہ میرا خیال غلط بھی ہو سکتا ہے، میرا ذاتی رائے ہے۔ باقی جو دوست مشورے دے رہے ہیں اور جو مشاورت کر رہے ہیں ان کے مطابق پروڈکشن بہت زیادہ ہے، اور اتنی زیادہ ڈیمانڈ ہونے کے باوجود بھی مرغی ختم نہیں ہو رہی۔ بہرحال میں تو پھر یہی کہوں گا کہ انشاءاللہ حالات بہتر ہو جائیں گے۔ اب 225 والا چوزہ نکل رہا ہے، نقصان تو بہت زیادہ ہے اور ہم کوشش کرنے کے باوجود اس میں کمی نہیں کر پا رہے۔ تو یہ اللہ توکل کاروبار ہے، اس میں انسان کوشش تو کر سکتا ہے لیکن رزلٹ جو ہے نا وہ ہمارے بس سے باہر ہوتا ہے۔ بہرحال پنجاب پورٹ ایسوسیشن کے تمام ممبران، عہدیداران کی پھر بھی کوشش ہے کہ حالات کو کسی طرح بہتر کیا جا سکے۔ جو جنگ بندی افغانستان اور پاکستان کے درمیان ہوئی ہے اس کا بھی رزلٹ آنے کو ہے، تو اس کا رزلٹ آنے کے بعد ظاہر ہے تجارت کھلے گی، تو یہ مرغی بریڈر اور چوزہ ہے وہ دوبارہ سے افغانستان جانا شروع ہو جائے گا، اس سے بھی حالات میں بہتری آ جائے گی۔ انشاءاللہ اچھے کی امید رکھنی چاہیے، اور صرف چوزے اور بریڈر میں بہتری نہیں آئے گی، ملکی حالات میں بھی بہتری آئے گی۔ انشاءاللہ دہشت گردی کا خاتمہ ہوگا اور پاکستان میں امن بحال ہوگا۔ اسی کے لیے مذاکرات ہو رہے ہیں اور ہم شکر گزار ہیں اپنی گورنمنٹ کے، افواج پاکستان کے، کہ وہ فوری طور پر اس مسئلے کو ٹیک اپ کر رہے ہیں اور پوری جوان مردی کے ساتھ، جان فشانی کے ساتھ اس کو حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تاکہ یہ مسئلہ بھی حل ہو جائے اور پاکستان کا نام بھی بلند رہے۔ گورنمنٹ آف پاکستان اور افواج پاکستان کا بہت بہت شکریہ۔ ہم یقین دلاتے ہیں کہ پاکستان کی عوام بھی ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے، بغیر کسی سیاسی وابستگی کے، بغیر کسی مذہبی وابستگی کے۔ ہم پاکستان کے حامی ہیں اور پاکستان کی فلاح چاہتے ہیں، پاکستان کی مضبوطی چاہتے ہیں اور پاکستان ہمیشہ زندہ باد دیکھنا چاہتے ہیں۔ انشاءاللہ پاکستان ہمیشہ زندہ باد رہے گا۔ اور جہاں پر مرغی کی بات آئی، مرغی بھی انشاءاللہ میں نے جیسے کہ بتایا ہے بہتر ہونے کا امکان ہے، انشاءاللہ بہتر ہوگی۔ نقصان بہت زیادہ ہو گئے ہیں، اس پہ ہم دکھی ہیں، اپنے فارمر بھائیوں کے ساتھ دکھی ہیں، لیکن ہمارے بس میں نہیں کہ ہم ان کے نقصان کو فوری طور پہ کم کر سکیں یا پورا کر سکیں۔ بہرحال 2-3 دن میں میرے ذاتی اندازے کے مطابق بہتری کا چانس ہے، آگے اللہ مالک ہے جو بھی ہوتا ہے۔ تو فوڈ اتھارٹی والا بھی مسئلہ حل ہو گیا، یہ مسئلہ بھی حل ہو گیا، اور لیس والا مسئلہ ابھی چل رہا ہے، لیکن لیس کو ختم کرنے کے لیے ابھی حالات سازگار نہیں ہیں۔ کل پنجاب پورٹ ایسوسیشن کی ایگزیکٹو کمیٹی کی اور لاہور ریٹ کمیٹی کی ایک زبردست میٹنگ ہے، جس میں ایگزیکٹو ممبرز کا چناؤ کیا جائے گا۔ جو ہمارا 2 سال بعد تعریف اعتراف خدمات ہونی ہے اس کے بارے میں غور و فکر کیا جائے گا اور اس کی کمیٹی بنائی جائے گی۔ اور کل ہی ہم نے سوچا کہ لاہور کے ریٹ کے بارے میں، لیس کے بارے میں کوئی بہتر فیصلہ کریں، کوئی ایک سٹریٹجی جو ہے نا وہ اپنائیں جو ان حالات کے مطابق ہو، اس موقع کے مطابق ہو۔ تو کل انشاءاللہ لاہور کے ریٹ کی سٹریٹجی بھی بنائی جائے گی اور اس میں تمام دوستوں کو اس لیے شامل کیا جائے کہ اس میں کوئی کمی نہ رہ جائے، سب لوگوں کا اتفاق رائے ہو اور کوئی بہتر پالیسی بن سکے۔
پنجاب پورٹری ایسوسیشن کی ہمیشہ کوشش رہے گی کہ کاروبار پرافٹ میں جائیں، سب لوگوں کو رزق حلال وافر نصیب ہو اور ایک دوسرے کے حق پر کوئی بھی ڈاکہ نہ ڈالیں۔ اس دعا کے ساتھ کہ آپ سب کو، ہم سب کو اللہ تعالیٰ پریشانیوں سے بچائے، خوش و خرم رکھے۔ کل تک کے لیے آپ کو خدا حافظ کہتے ہیں، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔